नाज़रीन, उम्मीद है तव्हां पंहिंजी ब्रेक खे इंजॉय कयो हूंदो। असांखे जॉइन कयो आहे डॉक्टर हामिद अली मशरक़ी साहब, पाण फॉरेन अफेयर्स एक्सपर्ट आहिनि। जी हामिद अली मशरक़ी साहब, आई होप यू आर डूइंग वेल। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। My pleasure. Thank you. जी सर, सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनी की फ्यूनरल प्रोसीडिंग्स अभी भी जारी हैं। इसके दौरान यूएस और ईरान की जो टॉक्स हैं उनके ऊपर भी काफ़ी ये बातें सुनने को आ रही हैं। मुमकिन तौर पे ये टॉक्स दोबारा इस्लामाबाद में रिज्यूम होंगी, एस्टिमेटेड ऑन 11th ऑफ जुलाई। इसके ऊपर आपका क्या ख्याल है, क्या डेवलपमेंट्स हैं, ज़रा बात करेंगे जी। बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरा ख्याल है कि जैसे कि ईरान की गवर्नमेंट ने बड़ा वाज़ेह तौर पर ऐलान किया था कि 1 वीक हम कोई भी किसी भी तरह के मुज़ाकरात नहीं करेंगे और हम बिल्कुल। सिर्फ़ और सिर्फ़ ख़ामनेई साहब के जनाज़ा और उनका जो सोग है और उनका जो एक फ्यूनरल अलविदा है, उसको हम करने के लिए तमाम जो नेगोशिएशंस हैं, उनको सस्पेंड कर रहे हैं। अब बिल्कुल। उसके दरमियान ये एक पूरा हफ़्ता लग जाएगा और ऑनवर्ड थर्सडे, फ्राइडे तक ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। एक्चुअली तो ट्यूसडे, वेडनेसडे को हो जाएंगी, 2-3 जी। दिन का ब्रेक आएगा। उम्मीद तो बहुत है कि इस्लामाबाद में बड़ी इंपॉर्टेंट टेक्निकल टॉक्स होंगी और ये देखना होगा कि ये किस सतह का डेलीगेशन आता है और क्या बाकर कालीबॉब साहब और अब्बास इराकची और दूसरे आते हैं, इसी तरह क्या जेडी वैंस आते हैं या कौन आता है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट इशू ये है कि ये मुज़ाकरात के दरमियान जो टेक्निकल टीमें हैं जिन्होंने असल मामलात को एग्रीमेंट की तरफ लेके जाना है, उनकी डेवलपमेंट अभी तक कोई सामने नहीं आ रही है। आपको पता है कि 60 दिन की विंडो जो है वो बड़ी छोटी सी विंडो है। 60 बिल्कुल। दिन में इतने बड़े मसाइल हल करना, जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके कि ये जो मसाइल हैं, चाहे यूरेनियम एनरिचमेंट का मामला हो, चाहे आपने हुर्मुज़ का मामला हो, सबसे बढ़कर जो लबनान के ऊपर इस वक्त बमबारी हो रही है और जो लबनान पे फस्तायत हो रही है सहूनी ताकतों की तरफ से और इसराइल की तरफ से, वो बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। बिल्कुल। मैं ये समझता हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो इश्तियाल अंगेज़ी वाले बयानात ना दें, वो ऐसी लाइन ना लें जिसकी वजह से फिर दोबारा मुज़ाकरात ख़तरे में पड़ें। आपने देखा कि आज जो खामनाई साहब के जनाजे के करोड़ों शुरका हैं, वो इंतकाम के नारे लगा रहे हैं। वो ये बिल्कुल। चाहते हैं कि अमेरिका से बदला लिया जाए इन शहादतों का। देखिए, वो उनका बहुत ज़्यादा जज्बाती नुकसान, उनका एक पूरी कौम की लीडरशिप को कत्ल किया गया, शहीद किया गया। तो उसके बाद उनकी तरफ से जो बदला लेने का, जो इंतकाम लेने का जो मुतालबा है, अगर वो तकवीयत पकड़ गया तो खुद ईरान की हुकूमत बड़ी मुश्किल में पड़ जाएगी इन मुज़ाकरात को जारी रखने में। इस सूरत हाल में अमेरिका या स्पॉइलर इसराइल की तरफ से कुछ भी ऐसे बयानात जो सूरत हाल को मजीद ख़राब कर दें, बहुत ख़तरनाक होंगे। तमाम फरीकैन को देहान से, मैं तहम्मुल से और जिसको कहते हैं बुर्दबारी से मामलात को समझाना होगा और सुलझाना होगा, वरना सूरत हाल किसी वक्त सर भी ख़राब हो सकती है। सर सूरत हाल तो हम अगर देखें, ट्रंप की जो आपने बात कही अभी कि उनके खिलाफ भी बड़े नारे लगाए जा रहे हैं, इन्हीं जुलूसात में बिल्कुल। नारे लगाए जा रहे हैं। ट्रंप की अपनी स्टेटमेंट जो थी वो रिसेंटली सुनाई जरा दे रही है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि आई विश एवरीवन अटेंडिंग खामेनी's funeral had been killed and also in addition to that इनका ये कहना था कि आई वाज सरप्राइज्ड टू सी पीपल वीपिंग। और इन एडिशन टू दैट उन्होंने ये भी कहा है कि हमने ईरान को एक हफ्ते का ब्रेक दिया है। ये इस बात पे कितनी सेंसिटिविटी है, ये यूएस जो है सिचुएशन की सेंसिटिविटी वो क्यों बिल्कुल। समझ नहीं पा रहे हैं, और ये उनको ये आप क्या मालूम नहीं कि ये किसका कितना इसका नुकसान होगा पूरी दुनिया को और ख़ास तौर उनको। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं। इंतहाई मैं समझता हूँ कि गलत बयान हैं, इश्तियाल अंगेज हैं, दरोग गोई है। और सबसे बड़ी बात ये कि एक हेड ऑफ द स्टेट और फिर अमेरिका जैसे मुल्क का सरबरा, उसकी तरफ से इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना इंतहाई तज़हीक आमेज़ है और मैं समझता हूँ कि इसकी वजह से मामलात बहुत ख़राब हो सकते हैं। बिल्कुल। देखें, ईरान की जो पब्लिक है, उनके जो मुतालबात हैं या उनके जो जज्बात हैं, वो तो मैं समझता हूँ बड़ा हक बजानिब है, क्योंकि दे आर द ग्रीविंग पार्टी। उनके साथ जुल्म हुआ है, उन्होंने फिर भी इसके बावजूद रिजिलियंस शो की, इकट्ठे रहे कौम ने और अमेरिका जैसी सुपर ताकत को एक बार घुटने टेकने पर मजबूर किया है। अब अमेरिका अपनी खफगी छुपाने के लिए, अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए अगर अमरीकी सदर इस तरह के बयानात देंगे तो वो शायद अपनी पब्लिक में, अगर वो समझते हैं कि पॉपुलर या एक्सेप्टेंस होगी, तो मैं समझता हूँ अब वो भी नहीं होगा। पब्लिक भी ये बात जानती है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं
ان کے بیانات دراصل دوبارہ جنگ کے الاؤ کو دہکا سکتے ہیں. جیسے ہم نے پہلے بھی ایک بار کہا اور ڈفرینٹ چینلز پہ میں کہتا ہوں کہ یہ ایک آتش فشاں ہے، یہ ایک پریشر کوکر ہے. خدا رہا ہوں، اس کو کوئی ایسی حماقتیں نہ کی جائیں جیسے یہ پھٹ جائے. اور یہ ایک چنگاری کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جو چنگاری کسی بھی وقت آتش فشاں کو بھڑکا سکتی ہے. صورتحال بڑی خطرناک ہے. پاکستان کی کوششوں سے، فیلڈ مارشل صاحب کی کوششوں سے، جہاں بہت سارے اور ممالک کی کوششوں سے ایک عارضی امن اچیو کیا ہوں، گیا ہے، جس کے اندر بار بار سیز فائر وائلیشنز بھی ہو رہی ہیں، جس کے اندر لبنان پر بمباری اور ظلم و ستم ہو رہا ہے. اس کے بالکل، باوجود ایران کو روکا ہوا ہے، سعودی عرب کو روکا ہوا ہے، آپس میں عرب ممالک کو لڑانے کی کوشش ہو رہی ہے. وہاں پر پاکستان نے بڑا کردار ادا کیا ہے. ہوں. اس ساری صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ جو دہکتی پر الاؤ کا کام، تیل کا کام ہے، وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بیانات، نیتن یاہو کے بیانات جی اور اس کے عملی اقدامات کر رہے ہیں. سر، سعودی میڈیا کے مطابق سعودی میڈیا پہ ابھی یہ بات چلی تھی کہ یہ جو نیکسٹ فیز ہے، یہ جو نیکسٹ ٹاکنگ سٹیج ہے جو آنے والا ہے یو ایس اور ایران کی ٹاکس آن ایسٹیمیٹڈ 11th آف جولائی، یہ فوکس کرے گا مور آن سینکشنز، فروزن ایسٹس اور ایران کا نیوکلیئر پروگرام. ایکسپیکٹڈ تو یہ تھا، لیکن اس بات میں کیا ایسا ہی ہونے والا ہے؟ نیکسٹ ٹاک جو ہے وہ ان ایلیمنٹس پہ فوکس کرے گی، یا جو پریویس سیز فائر کے وائلیشنز ہیں وہ بھی اس ٹاک کا حصہ رہیں گے؟ دیکھیے، اصل میں بات یہ ہے کہ ایران کا نقطۂ نظر یہ ہے کہ ہوں، سیز فائر پہ بات ہو، لبنان پہ بات ہو، بالکل. ایران کے فروزن ایسٹس کو ڈی فریز کرنے کی بات ہو، ہوں، اور ایران کے اوپر جو پابندیاں ہیں اس کو ہٹانے کی مکمل طور پر بات ہو. وہیں صحیح. پر امریکہ کا نظریہ یہ ہے کہ یورینیم انریچمنٹ کے حوالے سے بات ہو. امریکہ جی. کا نظریہ یہ ہے کہ آبنۂ ہرمز کے اوپر کوئی میکینزم کی بات ہو جائے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملٹیپل ڈسکشنز ہوں گی. سب سے بڑا پرابلم جو ہے وہ ٹائم فریم ہے. بہت تھوڑا ٹائم رہ گیا ہے اور معاملات بہت زیادہ ہیں. ایک دریا پار کرنا ہے اور وقت بہت تھوڑا ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ان کو یہ سیز فائر اور یہ جو ایم او یو ہے اس کو ایکسپینڈ کرنا پڑے گا، ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا، اس کے دائرہ اختیار کو بڑھانا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ 60 دن کی مدت کو شاید اگلے 30 دن یا 60 دن اور بڑھائے جائیں، ورنہ یہ سارے معاملات طے ہوتے نظر نہیں آ رہے. لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ سیز فائر وائلیشنز، اور دوسری اہم بات ہے ایران پر جو پابندیاں ہیں، جو ایسڈ فریز ہوئے ہیں. کیونکہ ایران کو اگر $6 ارب بھی نہیں ملتے یا $12 ارب بھی نہیں ملتے، جو ایک منیمل اماؤنٹ تھی، ہوں، ایگریڈ کی گئی تھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایران خود اس خدا نخواستہ اس ایگریمنٹ سے پیچھے نہ ہٹ جائے، اور پھر ہوں، دنیا اور امریکہ اور اسرائیل کی کوشش ہوگی کہ وہ ایران کو بلیم کرے. جبکہ ایران کا موقف بڑا کلیئر ہے کہ اس نے ابھی تک اپنا ہرمز کھولی ہے، بغیر ٹیکس کے کھولی ہے، بغیر ٹیرف کے کھولی ہے، اور مقصد صرف یہی تھا کہ باہمی اعتماد کے جو ہیں وہ فضا پیدا کی جائے. نہ تو امریکہ نے اپنی فوجیں پیچھے ہٹائی ہیں، نہ بحری بیڑے پیچھے گئے ہیں، نہ ہی فضائی کارروائیاں کہیں نہ کہیں رک رہی ہیں، کہیں نہ کہیں ہو رہی ہیں، نہ ہی لیبنان کی طرف سے کوئی اچھی خبر آ رہی ہے. بالکل. اسرائیل مسلسل بمباری کر رہا ہے. تو اس صورتحال کے اندر مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اگر 11 تاریخ سے لے کے 15 تاریخ تک کوئی بڑی ڈیولپمنٹ نہ ہوئی تو صورتحال یکدم چینج ہو سکتی ہے. سر، میں 3 پوائنٹس پہ ذرا فوکس کرنا چاہوں گی. ابھی آپ نے بتایا کہ $12 ارب اگر ایران کو، جو بڑا منیمل اماؤنٹ ہے، یہ اگر نہیں بالکل. دیے جاتے، یا جو بھی پرومسڈ اماؤنٹ ہے اگر وہ نہیں دیے جاتے، اس کے ساتھ ساتھ یو ایس کی جو بحری بیڑے ہیں وہ وہاں سے نہیں ہٹے ہیں. ان ایڈیشن ٹو دیٹ سر، اگر یہ ہے کہ ابھی موجودہ جو فیونرل چل رہا ہے اس میں ٹرمپ کے خلاف بھی بولا گیا ہے، یو ایس کے خلاف بھی بالکل. بولا گیا ہے، لوگوں کے جو جذبات تھے وہ ذرا اور ابھر کر سامنے آ رہے ہیں. ان تینوں ایلیمنٹس کو اگر ہم دیکھ کے سوچیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایران کی اسٹریٹجی آگے گوئنگ فارورڈ، اسپیشلی آن دی 11th آف جولائی، اور جو آگے ٹاکس کا فیز آنے والا ہے اس میں کیا ان کی اسٹریٹجی چینج ہوگی؟ کیا وہ دوبارہ جو ہے وہ ڈیفینسو میں آ جائیں گے، نیگوسیشن پہ آئیں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ واٹس دا لائن آف ایکشن ایران گوئنگ ٹو ٹیک؟ دیکھیے، پلس میرا خیال ہے کہ بہت اسٹرکٹ، offensive اینڈ ویری اسٹریٹ فارورڈ اب پالیسی پہ آئے گا ایران. ایران بالکل ڈیفینسو نہیں ہوگا. ایران کے اندر بڑی سخت ریزیلینس اور ریزسٹنس ہے ان بالکل. مذاکرات کے حوالے سے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اگر ایران کو 1 مہینہ گزرنے کے بعد بھی اگر وہ ایران کو پیسے نہیں ملتے ہیں، فروزن فنڈز ریلیز نہیں ہوتے ہیں، تو مجھے یہ سیز فائر خطرے میں پڑتا نظر آ رہا ہے، جو کہ بہت خطرناک صورتحال ہوگی. پاکستان کی بھرپور کوشش ہے
کہ ہر حالت میں سیز فائر مینٹین رہے. آپ دیکھیے فیلڈ مارشل صاحب، پاکستان کا اتنا بڑا ڈیلیگیشن جنازے پہ گیا ہے اور اس کا کیا فقید المثال استقبال ہوا ہے. پوری قوم نعرے لگا رہی ہے، پاکستان کا تشکر کر رہی ہے. اس کا مطلب یہ کہ پاکستان کا سٹانس جو ہے وہ اصولوں پر مبنی ہے. پاکستان کا سٹانس یہ ہے کہ جو ایران سے کمٹ کیا گیا ہے اس کو پورا کیا جائے، اور اگر ایران کو بالکل مجبور کیا جاتا ہے کہ کمٹمنٹ پوری نہیں ہوتی اور وہ پھر اپنے تائیں کچھ ایکشن کرتا ہے، تو پھر پاکستان کی پوزیشن بڑی آکورڈ ہوگی. باقی مسلم ممالک اور میڈیٹرز اور گارنٹرز کی پوزیشن بڑی آکورڈ ہوگی. بالکل بدقسمتی سے امریکہ اپنے ہر کیے گئے وعدے سے پھرتا نظر آ رہا ہے، اور یہ بہت پریشان کن صورتحال ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بیانات ہوں، مارکو روبیو کا سٹیٹمنٹ ہو، یا اسرائیلی عملی اقدامات ہوں لبنان کے حوالے سے، یہ تمام بالکل چیزیں صورتحال کو بہت کمپلیکیٹڈ کر رہی ہیں. بالکل سر. تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ فار مائنڈ جوائننگ. جی جی ناظرین، اساں گڈ ہویا ڈاکٹر حامد خان المشرقی صاحب، پاٹ فارن افیئرز ایکسپرٹ آہن. انہی ساں اسی ہلوں تا ہکڑی شارٹ کمرشل بریک جی طرف. بریک کھان پو تاں ساں واپس ملاقات کنداسیں آن آواز 360.